غم میں ہیں. ماں بیچاری کچھ کھا پی نہیں رہی ہے اور پلس نبز ان کی سلو ہوتی جا رہی ہے اور ہم سب بہت چنتت ہیں کہ آخر انہیں ہوگا کیا, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے گھر کا سارا ماحول الٹ پلٹ ہو گیا ہے اور مالدہ والی بھی آبزرو کر رہی ہے, ابھی تو فی الحال تو انپریڈکٹیبل ہے, تو دیکھ رہی ہے سچویشن کو اپنے دوربین سے. ڈاکٹر نے کہا ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو درشکوں کو ویٹ کرنا پڑے گا کہ اب ویر کے جانے کے بعد گلگلی جی کو کیا ہوتا ہے, کیونکہ بہت ساری چیزیں نئی نئی ہو گئی ہیں گھر میں. پگلیا آ گئی ہیں, شانتی جی گھر پہ آ گئی ہیں, ان کی جگہ ان کا ستھان بٹ گیا ہے, تو دیکھنا ہے کہ آگے کیا کیا ہوتا ہے. ان کا بیٹا بھی چلا گیا ہے, تو ایک دم سے گلگلی جی اکیلی پڑ گئی ہیں. تو مالدہ والی کو بڑا مزہ آ رہا ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے, جیسے ایک گیا دوسری اکیلی پڑ گئی. تو اب دیکھنا ہے کہ یہ جو اکیلی جو بیمار پڑ گئی ہیں ان کو آخر ہوتا کیا ہے, کہ کچھ ہو جائے تو بڑا اچھا ہوگا. مالدہ والی تو کیا, اس کو اور کیا چاہیے, ویر چلا گیا ہے, جاگیر بھی کچھ کام سے باہر گیا ہے, رنگیلا اس گھر میں آ گیا ہے, تو اس پہ تو صحبت. بارش کا موسم ہے تو لٹرلی برسات ہو رہی ہے مجھ پر, پیار کی برسات جس میں میں جھوم رہی ہوں, اور کوئی موقع نہیں چھوڑنا چاہتی اپنے پیار کا اظہار کرنے کے لیے. یہ مالدہ والی اپنی جان تو چھڑکتی ہے رنگیلا پہ, لیکن اب اسے موقع بھی مل رہے ہیں بہت سارے. جولری تو میری ہمیشہ ہی ٹناٹن رہتی ہے. مالدہ والی کی اسٹائل ہمیشہ سے درشک پسند کرتے آئے ہیں, اینڈ میری جولری اور میری اسٹائلنگ بہت ہی الگ ہے باقی شوز سے. تو گہنوں کی شوقین ہے, کتنے بار سینز میں بھی دکھایا گیا ہے کہ وہ نہیں چاہتی جاگیر کو کچھ ہوئے, کیونکہ اس سے یہ سب اس سے شرنگار چھن جائے گا, اس سے یہ سب جولری چھن جائے گی. تو اسے کپڑے پہننے کا, گہنے پہننے کا بڑا شوق ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں میرے سارے گہنے بڑے سندر ہوتے ہیں, بڑے ٹپکلی بنگالی اسٹائل کے کندن وندن. بہت سارے گانے آتے ہیں, ابھی جو آ رہا ہے ایک دم ذہن میں وہ بتا دوں. سلگ سلگ جائے من, آگے آتا نہیں ہے مجھ کو, آپ ہی بتا دو. اوکے,